बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के शो का आगाज़ पहले सेगमेंट से करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं आज शहर का मौसम कैसा है और दिन भर कैसा रहेगा। जी, तो कोमल इस वक्त बाहर मौजूद हैं। कोमल से जान लेते हैं बाहर मौसम कैसा है। आज फिर एक दफ़ा से हम देख रहे हैं गर्मी जो है शहर में बढ़ती चली जा रही है। कल मौसम खुशगवार था, अभी सूरत हाल क्या है? जी कोमल बताइएगा। बिल्कुल अन्ना, शहर लाहौर का मौसम जो है वो आज बहुत ज़्यादा गर्म और खुश्क है। सुबह सवेरे सूरज और बादलों की आंख बिचौली जारी है। अमूमन तो यूँ होता है कि सूरज और बादलों की आंख बिचौली जब जारी होती है, मौसम जो है वो खुशगवार होता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा बेहतरी देखने में आती है। लेकिन आज जो है सूरज और बादलों की आंख बिचौली जारी रहने के बावजूद मौसम में कोई तब्दीली देखने में नहीं आई। गर्मी जो है वो जूं की तूं है। शहरी जो है गर्मी की वजह से बिलबिला रहे हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बताती चलूँ, इस वक्त बाहर का दर्जा हरारत जो है वो 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि हवा में नमी का तनासुब जो है वो 42% और हवा की रफ्तार 10 किलोमीटर फी घंटे के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। हवा चल तो रही है लेकिन हवा की वजह से मौसम में कोई बेहतरी देखने में नहीं आ रही। ये गर्म लू चल रही है जिसकी वजह से गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा हो रहा है। और महकमा मौसमियात की जानिब से आज दिन भर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 37 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान जाहिर किया गया है। और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि सूरज और बादलों की आंख बिचौली जो है वो जारी रहेगी। लेकिन जैसे ही दोपहर का वक्त होगा गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा होगा, क्योंकि सूरज जो है वो आंखें दिखाएगा। लेकिन जैसे शाम का वक्त होगा हवाएं जो है वो अपनी रफ्तार बरकरार रखेंगी, जिसकी वजह से मौसम जो है वो बेहतर हो जाएगा और गर्मी की शिद्दत भी जो है उसमें भी कमी देखने में आएगी। और एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से बात की जाए तो लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 148 रिकॉर्ड किया गया है ओवरऑल लाहौर का। लेकिन जो इसके मुताबिक इलाके हैं, जैसे मॉडल टाउन का इलाका है गुलबर्ग 3 है, इसका क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 170 के करीब पहुंच रहा है, जो कि इंसानी सेहत के लिए मुज़र साबित हो सकता है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थी कोमल, मौसम की सूरत हाल बताई। अब शहर की सूरत हाल की तरफ बढ़ते हैं। टॉप स्टोरीज। आज की पहली खबर हमारे पास है शहर की खूबसूरती का कबाड़ा, 18 सड़कों पर गैर कानूनी इमारतें रेगुलराइज। सरकारी स्कूलों के बजट में 2.4 अरब की कटौती, वज़रा के लिए 46 नई गाड़ियां खरीदने का फैसला। सिटी 42 के एंकर पर्सन अली आरिफ और टीम से बदतमीजी, जबरदस्ती कैमरा बंद करवाने की धमकी। और शहरियों के लिए 3-in-1 ऑफर, 40 रुपए में 3 बसों का मजा। जी तो नाज़रीन, टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। इन खबरों को हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर दुर्रे नायाब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम दुर्रे। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आप? दुर्रे नायाब, आज की पहली खबर की तरफ चलते हैं और शहर की खूबसूरती की बात की जा रही है। हमेशा हम प्लान देखते हैं शहर की खूबसूरती के लिए बनाए जाते हैं, लेकिन अभी तो जिक्र किया जा रहा है कि शहर की खूबसूरती का कबाड़ा किया जा रहा है। 18 सड़कों पर गैर कानूनी इमारतें जो हैं उनको रेगुलाइज किया जा रहा है। क्या कहेंगे? देखें ना, ये मेरी ही स्टोरी है और इससे पहले आपने देखा कि लाहौर शहर में जितनी गैर कानूनी रिहायशी स्कीमें हैं, ख़ास तौर पे ग्रीन एरियाज़ में जो बनाई गई, जिनकी तादाद 500 से ज़ायद हैं, उनको भी इन्होंने एमनेस्टी देने की कोशिश की। उसके बाद उनके लिए कानूनी मुतारिफ कराए, ऑर्डिनेंस लाए, बहुत कुछ किया। लेकिन सवाल ये पैदा हुआ कि वो सोसाइटियाँ कैसे बनी, उसके अंदर LD के कौन कौन से अफसरान मुलव्विस रहे उनको बनाने में, किन्होंने साल हर साल आंखें बंद रखी, उनको तो आपने जवाब तलबी नहीं की। अब लाहौर शहर में 2013 के अंदर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के दौरान इन सड़कों पे जो 18 सड़कें हैं उसको कमर्शियल यूज़ के लिए फ्रीज़ कर दिया गया था। और उसकी मंतक ये थी कि ये रिहायशी सड़कें थीं, यहाँ पर अगर आप प्लाजा बनाने की इजाज़त दे दें, आप कारोबार खुलवाने की इजाज़त दे दें, नंबर 1 कि एक घर के आगे 1 से 2 गाड़ियों की गुंजाइश होती है, वहाँ पे लातादाद गाड़ियाँ खड़ी हो जाएंगी, आपका ट्रैफिक कंजेक्शन हो जाएगा। नंबर 2, सीवरेज सिस्टम जो है उसके अंदर वाटर यूजेज जो है वो इतनी कैपेसिटी का नहीं होता कि कमर्शियल बर्डन उठा सके। और नंबर 3 सबसे बड़ी बात कि बेहंगम इमारतें बन जाएंगी, घरों की खूबसूरती खराब होगी, रहने वाले लोग मुतासिर होंगे। ये अब हम गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे जोड़ेंगे। अभी एक अहम खबर है स्टूडेंट्स के लिए, बड़ी खबर है जी। लाहौर समेत पंजाब भर के सरकारी स्कूल जो हैं 18 जून से इम्तिहान लिया जाएगा। सरकारी स्कूलों में 18 जून से इम्तिहान लिया जाएगा। बड़ी खबर है, तलबा के लिए इम्तिहान पहली जमात से 8वीं जमात तक लिया जाएगा। इम्तिहानात का सिलसिला 30 जून तक जारी रहेगा। पैक 6 मज़ामीन के इम्तिहान के लिए सवालिया पेपर फराहम करेगा। अंग्रेज़ी, उर्दू, हिसाब, कंप्यूटर साइंस और मुआशरती उलूम का पेपर होगा।
स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने 18 जून से इम्तिहानात लेने के लिए हतमी शेड्यूल तैयार कर लिया है। जुनेद हमारे साथ हैं। जुनेद, शेड्यूल बताइएगा क्या है? जी यकीनन जो शेड्यूल तैयार किया है उसके मुताबिक तो तालीमी इदारे जो हैं वो 7 जून से जो है वो खुल जाएंगे और पहली जमात से 8वीं जमात के इम्तिहानात जो हैं वो शेड्यूल के मुताबिक लेने के हवाले से शेड्यूल भी तैयार कर लिए गए, बस नोटिफिकेशन के ऊपर जो है वो दस्तखत होना बाकी है। ये 18 जून से जो है इम्तिहानात का सिलसिला शुरू होगा और पहली जमात से 8वीं जमात के इम्तिहानात होंगे और ये इम्तिहानी सिलसिला जो है वो 30 जून तक जो है वो जारी रहेगा और इसमें 6 मज़ामीन के पेपर जो है पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन स्कूलों को फराहम करेगा और इसके अलावा अगर किसी स्कूल ने इजाफी मज़ामीन पढ़ाए हुए हैं तो वो अपनी मर्जी से स्कूल इम्तिहानात में वो इजाफी मज़ामीन के इम्तिहानात ले सकेगा, लेकिन पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन जिसे बोर्ड भी कहा जाता है वो 6 मज़ामीन के पेपर जो हैं वो सवालिया पेपर्स फराहम करेगा जिसमें हिसाब, अंग्रेजी, उर्दू, साइंस, कंप्यूटर और माशरत इल्म शामिल हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनेद, आप हमारे साथ मौजूद थे और तफसीलात से आगाह कर रहे थे। जी, तो ये अपडेट आप तक पहुंचाइए, हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जी दुरनाया। अच्छा अना, फिर आप देखें ना लाहौर शहर में ख़ास तौर पे एलडी के सामने ख़ियाबान जिना पे, ख़ियाबान फिरदौसी पे, फैसल टाउन से जो अकबर चौक तक रोड आती है उस पे बात कर लें, आपकी राइवेंड ऑल्टरनेट रूट पे बात करें, डिफेंस रोड पे बात करें, ये वो तमाम रोड हैं जब कमर्शियल इजाजत नहीं थी, लेकिन आज वहाँ पे कोई ऐसी प्रॉपर्टी नहीं रहेगी जो शायद रेजिडेंशियल हो। आपने होटल्स बना लिए, ये कैसे मुमकिन हो जाता है? मुझे सिर्फ ये बता दें, मेन रोड पे और मेरे इंटरेस्टेड जो हम दोनों जिसमें क्वेश्चंस में होंगे वो ये हैं कि अब लोगों ने तो अपना फायदा उठाया, कानून की धज्जियां बिखेरी, सरकार की पॉलिसियों को नजरअंदाज किया, लेकिन इसमें जो मुआविन कार थे उनका क्या फायदा हुआ? एलडीए के वो तमाम अफसरान जो कि शायद मोटरसाइकिलों पे, बसों पे, वैगनों पे एलडीए में नौकरी करने आए, आज उनके पास 6 गाड़ियां हैं, आज उनके 5, 6, 7, 8 साल की सर्विस में करोड़ों रुपए के कीमती घर हैं और उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है, लिविंग स्टाइल है, वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, मेरे सुनने वाले तमाम शहर के जो लोग हैं वो इस चीज़ की तायीद करेंगे कि एलडीए में कितना ज़्यादा इस टाउन प्लानिंग शोबे की वजह से रिश्वत का बाजार गर्म है। और जब हमारे ये वाइस चेयरमैन एलडीए जो नए आए हैं, इन्होंने उस पर हाथ डालने की कोशिश की है तो उन्हें किस किस किस्म की मुश्किलात और थ्रेट्स का सामना करना पड़ा। एलडीए हुकाम में इन टाउन प्लानिंग की वजह से आपको लाहौर शहर में पैसे दें और इमारतें बनवाएं, इसका कल्चर फ़रोग़ पा रहा है। ना किसी कानून की खिलाफ वर्जी की जा रही है, पासदारी की जा रही है, ना किसी कानून को फॉलो किया जा रहा है। घरों के अंदर प्लाजे खुल गए, प्लाजे जो हैं वो 2-2, 3-3, 4-4 मंजिला गैर कानूनी बन गए और उसके अलावा छोटी छोटी दुकानें, छोटे छोटे ब्यूटी पार्लर्स, क्लिनिक, स्कूल, मशरूम ग्रोथ की कमर्शियल प्रॉपर्टीज अब वो हर गली में आम हो गई है। लोगों की प्राइवेसी जिंदगी में रही नहीं। आप घर सो रहे होते हैं, सुबह उठते हैं तो आपके साथ एकेडमी खुली होती है और आपके पास जो है ना ब्यूटी पार्लर खुल जाता है, आपके साथ कोई ऑफिस खुल जाता है और लोगों का जमे गफीर होता है, आपकी फैमिली सिक्योर नहीं है, आपकी प्राइवेसी नहीं है। ये तमाम कल्चर जो है एलडीए के टाउन प्लानर्स की वजह से हुआ है। अब बमुश्किल डीजी साहब ने एक इंक्वायरी लगाई है जिसमें कोई 15-16 बंदों के खिलाफ जब एक बंदे ने शिकायत करके सबको पता है कि टाउन प्लानर्स ही इसके जिम्मेदार हैं, तो कभी किसी ने पकड़ करने की कोशिश नहीं की, जवाब मांगने की कोशिश नहीं की? वो सवाल है जिसका जवाब जो है ना मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर बहुत सारे ये तमाम अफसरान शेल्टर लेते हैं, माफिया का शेल्टर लेते हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर्स का शेल्टर लेते हैं, बड़े बड़े ग्रुप्स का, और वो ताकतवर लॉबीज जो हैं वो ज़ाहिर बात है हमें भी अप्रोच करती हैं, हमारे ऊपर भी बहुत सारी मुश्किलात होती हैं, हमें भी रिपोर्टिंग करने के लिए इतनी आसानियां मुयस्सर नहीं होती, लेकिन ये उनके साथ मुंसलिक हो जाते हैं, ये उनके तहफ़्फ़ुज़ात का जो है वो करते हैं, उनको केयर करते हैं और वो इनकी जो ख्वाहिशात हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। तो ये वाइस वर्सा जो एक लाहौर शहर के अंदर गंद पड़ चुका है, इसको अब आप ये ना समझें कि सिर्फ 18 सड़कों का जो कूड़ा करकट आपने जमा कर दिया है उसको अब रेगुलर करके आप ये कलंक धो लेंगे। आपको उन तमाम अफसरान को इन 9 साल के अंदर जिन्होंने ये तमाम बिल्डिंग्स बनवाई हैं उनको भी एक्सपोज करना होगा। बिल्कुल। आपने माजी में देखा, अदरवाइज ये सिलसिला रुकेगा भी नहीं ना। आपने माजी में देखा कि ठीक है हम माजी की हुकूमतों को जितना मर्जी बुरा कहें, लेकिन लाहौर शहर में एक बहुत हैवी ऑपरेशन किया गया था और शहबाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में कलमा चौक पे आज भी और आपकी मेन बुलेवार्ड में वो इमारतें आज भी टूटी पड़ी हैं जिनको गिराया गया था और जिन पे जीरो टॉलरेंस थी। और कलमा चौक की एक इमारत तो ऐसी थी जो बहुत ही वेल कनेक्टिव पॉलिटिकल खानदान की थी, उसको भी गिराया गया था। और उसके साथ आगे आप आ जाएं, बहुत सारी बिल्डिंग्स हैं, राबी सेंटर की बात कर लें, औरिगा के बिल्कुल ओपोजिट में बहुत सारी बिल्डिंग्स को, रहमान सेंटर फिरोजपुर रोड पे आपकी ऐसी ऐसी बिल्डिंग्स को मैं हाईलाइट कर सकता हूँ जिनके खिलाफ कार्रवाई की। लेकिन अब क्या हो रहा है? अब ये हो रहा है कि जी आप छोड़ें, पैसे लाएं,
قانون کا رستہ دکھائیں, قانون بنوائیں اور آپ ریگولر ہو جائیں. ایسے ہی ہے. آپ کو کوئی چکر نہیں, کوئی کسی سے نہیں پوچھا جائے گا. وہ تمام افسران سیٹوں پہ برقرار ہیں, وہ تمام 18 کے 18 افسران جن پہ اینٹی کرپشن کے رننگ کیسز چل رہے ہیں, ایف آئی آر ہوئی ہیں, وہ ٹاؤن پلانر سیٹوں پہ بیٹھ کے ہمارے شہر کی قسمت کا فیصلہ کر رہے ہیں. اور انہوں نے جو لاہور شہر میں ریگولر نقشے پاس کر کے مارکیاں کھلوا دیں, ڈیفینس روڈ پہ آپ چلے جائیں, مختلف بلڈنگز کھلوا دیں, اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی, وہ ساری کارروائیاں یعنی یہ 18 عمارتوں تک محدود اگر رہ بھی جاتا ہے تو پورے شہر میں یہ سلسلہ پھیلا. کروڑ کی گاڑی میں پھرتے ہیں, 50 لاکھ کی گھر میں 3 4 گاڑیاں کھڑی ہیں, ہیوی گاڑیاں, مہنگے گھر, کہاں سے آ جاتا ہے یہ سب پیسے کہاں سے آتے ہیں؟ ہم 11-12 سال کی سروس میں جو ہمارے پاس وسائل ہیں ہم ان کو نہیں ڈیفائن کر سکتے, ہمارے پاس تو ہے ہی نہیں. اور ان لوگوں کو اگر پوچھا جائے تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہماری بڑی جائیدادیں تھیں, اور اللہ جانتا ہے کہ ان کو میں نے خود موٹر سائیکلوں پہ آتے یا ان کو ویگنوں پہ آتے میں نے ایل ڈی اے میں دیکھا. بہرحال یہ تو چلیں, کبھی کبھی انصاف ہوگا, کبھی کسی ادارے کو شاید اس میں حرکت ہوگی تو وہ آپ کا انویسٹیگیٹ کرے گا, لیکن لاہور شہر اس مافیا کی وجہ سے پورے کا پورا بلیک میل ہو چکا ہے اور مزید بھی اترے گا. یہ چیز میں میرا نہیں خیال, جب تک آپ نے صحیح کہا کہ جب تک یہ جو افسران بیٹھے ہیں, ٹاؤن پلانر بیٹھے ہیں, جب تک ان کو پکڑ کے جو کردار تک نہیں. صرف چیف ٹاؤن پلانر سے پوچھیں گے, جب ٹاؤن پلانر سے پوچھیں کہ بیٹا یہ 9 سال میں عمارتیں کیسے بن گئی, مجھے صرف اس چیز کا جواب دے دیں. آپ ٹھیک ہے سو رہے تھے, آپ دفتر نہیں آ رہے تھے, 9 سال میں گھوم گھما کے یہی افسران سوسائٹیوں پہ آتے رہے ہیں, انہی روڈز میں آتے رہے ہیں, انہی لوگوں کے اندر, انہی لوگوں کی غفلت کی وجہ سے یہ تمام تک کنسٹرکشن ہو گئی ہے. لیکن آج وہ ایماندار ہیں اور جو بنانے والے ہیں ان کو آپ ان بیچاروں کی پکڑ ہو جاتی ہے بالکل, اور ریگولرائز کر رہے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے جی آپ بھی موجہ کریں, آپ منہ بند کریں اپنا, ہم آپ کی جو ہے نا بلڈنگ ریگولرائز کر دیتے. چلیں جی یہ سلسلہ دیکھیں کب تھمے گا, کیسے تھمے گا. ویسے تو صورتحال ایسی نظر نہیں آ رہی. بریک کے بعد ہم نے بات کرنی ہے سرکاری اسکولوں کی, جن کے بجٹ میں 2.4 ارب کی کٹوتی کی گئی ہے. وزراء نے 46 نئی گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ کیا ہے. مطلب عیش کیا جا رہا ہے. بریک کے بعد آتے ہیں, ہم اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید. 2 بڑے دعوے کیے گئے تھے. ایک تو سادگی سے جو ہے وہ وزراء نے رہنا تھا, لائف سٹائل بالکل سادہ رکھنا تھا. پھر دوسرے بڑے دعووں میں یہ چیز تو واضح کی گئی تھی کہ اسکولوں کے حالات بہتر کر دیے جائیں گے. پتہ نہیں کیا کیا باتیں کی گئی تھی, یکساں نصاب تعلیم کی, پھر سرکاری اسکولوں میں اسٹیٹ آف دی آرٹ کلاس رومز بنانے کی. خیر آپ کی جو خبر ہے اس کے مطابق سرکاری اسکولوں کے بجٹ میں 2.4 ارب کی کٹوتی کر دی گئی ہے, اور اس کے بعد وزراء کے لیے 46 نئی گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جی درین ہے آپ دیکھیں نا جی, انہوں نے اپنے دونوں ہی جو بیسک ان کے نعرے تھے اور ماضی کی حکومتوں میں تنقید کی گئی, اسی کا میش اپ بنا دیا. یعنی کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم تعلیم تو ایسی کریں گے کہ آپ دیکھیں گے یکساں نظام ہو جائے گا, اور آکسفورڈ والے بھی بھول جائیں گے کہ جو پاکستان میں نظام تعلیم ہو جائے گا. ہم بڑے حیران ہوتے ہیں کہ چلو یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ تعلیم بہتر ہو جائے گی, لیکن آپ یورپ اور باقی دیگر جو کنٹریز ہیں اس کا مقابلہ کرتے ہوئے ان کے نظام تعلیم کو کس طرح مات دیں گے, یہ کچھ سمجھ نہیں ہوتا تھا, نہیں ہضم آتا تھا. لیکن وقت کے ساتھ ہمیں بھی ہضم ہو گیا, ان کو بھی سمجھ آ گیا. اب دوسری بات جو کی جاتی تھی کہ جی وزراء بڑے لاڈلے ہیں پرانی حکومتوں کے, اور وزیروں کے جو نخرے وہ اٹھاتے ہیں نا, ہم تو جناب ان کو پبلک سرونٹ بنا کے رکھیں گے. یہ نعرے ہم نے نہیں مارے نا, ہماری ڈیمانڈ تھی. ہمیں تو پتہ ہے کہ سیاسی آدمی اور ایک بیوروکریٹ یا جو پبلک آپ کا ملازم ہوتا ہے اس کی کیا حیثیت ہوتی ہے. دونوں کے اپنے جاب ڈسکرپشنز ہوتی ہیں, دونوں کے اپنے ہی پرسنل پریویلیجز ہوتے ہیں. آپ نے کہا جی کہ نہیں ہوگا, ہمارے بڑے زبردست اچھے لوگ ہیں, بڑے ویل آف لوگ ہیں, اور بڑا ان کے پاس سورس آف انکم ہے, وہ اپنی گاڑیوں پہ آئیں گے, اپنے ملازم لائیں گے, اپنا پیٹرول یوز کریں گے, سوائے 2 سے 3-4 مثالیں ملتی ہوں گی اس گورنمنٹ میں, باقی سب نے بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لیے. اب ڈیمانڈز جو ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں. ظاہری بات ہے کہ جہاں پہ ہمارے پرائم منسٹر یہ کہتے ہیں کہ ان کا گزارا ان کی تنخواہ میں نہیں ہوتا, تو اس سے یہ چیز ٹرکل ڈاؤن ہوتی ہے. پھر نیچے والے سارے کہتے ہیں جی کہ ہمارا بھی نہیں ہوتا, آپ کہیں گے آپ کا بھی نہیں ہوتا, میں کہوں گا میرا بھی نہیں ہوتا, وزراء کہیں گے ان کا بھی نہیں ہوتا, بیوروکریٹس اپنا روئیں گے, اور عام شہری جو ہے نا وہ تو بیچارہ پرسانے حال ہی نہیں, وہ تو صرف بات ہی کر سکتا ہے. اب آپ نے عیاشی کرنی ہے کریں, آپ نے گاڑیاں لینی ہے لیں, آپ نے وسائل کا ضیاع کرنا ہے کریں, لیکن وہ وسائل, اور وہ ہو بھی رہا ہے, آپ وہ وسائل تو نہ چھیڑیں نا جن کے لیے اب سرکار اور آپ کی جو عوام ہے وہ ترس رہی ہے. آپ کے نعرے ترس رہے ہیں, عوام جو ہے اس کا ثمرات حاصل کرنے کے لیے ترس رہی ہے. اچھی تعلیم کا بجٹ
میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم اور آپ کا ہیلتھ کا بجٹ وہ کاٹنا ایک چیزیں جس کرمنل پہ compromise، بالکل آپ نے صحیح کہا، بالکل یہ صحیح ایک کہا۔ مجرمانہ غفلت ہے اگر آپ ہیلتھ کا بجٹ کاٹتے ہیں اور مطلب لوگ مر رہے ہیں مرے، بالکل۔ لوگوں کو ادویات نہیں مل رہی نہ ملے، مشینیں خراب پڑی خدا ہیں، نہ خواستہ اس علاج کی نہ ہونے کی وجہ سے مر جاتے ہیں تو آپ کی مجرمانہ اور ان حالات غفلت میں ہے۔ جب کووڈ کی وجہ سے آپ کے ملک میں صحت کے حالات آلریڈی اتنے خراب پڑے ہیں کہ ہسپتالوں میں جگہ ہی نہیں ہے، آپ کے بچے تعلیم سے محروم رہ جاتے ہیں، ان کی زندگی کی وہ ایج تعلیم حاصل کرنے کی گزر جاتی ہے تو اس کا بھی نیم البدل نہیں ہے، یہ بھی میں آپ کی مجرمانہ غفلت ہے۔ کہا آپ نے۔ اب آپ ان کے بجٹس کو کٹس لگا کے جب اپنی خواہشات، چلے آپ کی خواہشات نہیں ہیں، آپ کے وزراء کی خواہشات، مان لیا کہ جی وفاقی حکومت کو نہیں پتا ہوگا، پرائم منسٹر صاحب کے نالج میں یہ بات نہیں ہوگی، لیکن کم از کم کیا ون ڈور ون پالیسی نہیں ہونی چاہیے کہ جو اوپر آپ کی پالیسی ہے، جو پرائم منسٹر کی پالیسی ہے، جو فیڈرل گورنمنٹ کی پالیسی ہے، وہی آپ نیچے امپلیمنٹ کریں۔ ہمارے پہلے دن سے بات آپ اور میں کرتی ہیں کہ صوبوں کی خواہشات کچھ اور ہیں، وفاق کی خواہشات کچھ اور ہیں، پرائم منسٹر کی نیت اور ان کی اپنی پالیسی کچھ اور ہے۔ اب سمجھ نہیں آ رہا کہ اس حکومت میں حکومت ایک ہے، آپ کی پارٹی ایک ہے، پی ٹی آئی ہی ہر جگہ آپ کی جو ہے نا حکومت کر رہی ہے، پنجاب میں بھی، فیڈرل میں بھی، اوپر بھی آپ کی کیبنٹ جو ہے اس کے اندر بھی، لیکن جو فیصلے ہو رہے ہیں اس کی سمجھ نہیں آ رہی، کون فیصلہ کرنا چاہ رہا ہے، کون نہیں ماننا چاہ رہا ہے، کس کو برا لگ رہا ہے، کسی کو اچھا لگ رہا ہے۔ اچھا لگ جائے گا تو ہمارا فیصلہ، برا لگ جائے گا تو تلاش کریں جی کس نے یہ فیصلہ کیا اور کس نے تجویز دی۔ بہرحال ہم اپنی اس پوائنٹ کی طرف آئیں کہ تعلیم کا بجٹ کاٹنا اور اس کو ان چیزوں کے لیے اور ان استعمال حالات کرنا میں جب آپ کے ویسے بہت ہی ناجائز ہے۔ عمارتیں سرکاری اسکولوں کی اگر ہم بات کریں ان کا برا حال ہے، فرنیچر نام کی وہاں چیز نہیں ہے، صاف پانی سرکاری اسکولوں میں صاف پانی تک موجود نہیں، سرکاری بالکل۔ اسکولوں میں بچوں کے جو واش رومز ہیں ان کی حالت انتہائی خراب ہے، ان کے دروازے تک نہیں ہیں، بچوں کے چار دیواری اسکولوں کی نہیں ہے، بچوں کے پاس فرنیچر نہیں ہے، آپ بچوں کو اسکول بھیج کے سوشل ڈسٹینسنگ کا سوچ بھی نہیں سکتے، پہلے ہی ایک بینچ پہ 4-5 بچے بیٹھتے ہیں۔ فرنیچر ہی نہیں ہوگا تو کیسے سوشل آپ دیکھیں نا، آپ 2.4 ارب روپے کا بجٹ بجائے کہ آپ اس پورے فیسلٹیز پہ، مسنگ فیسلٹیز پہ لگاتے، آپ نے وہ اٹھا کے گاڑیاں خریدنے کی۔ اور پھر این اس ٹائم پہ جب آپ کے اسکول کھلنے جا رہے ہیں، ایگزیکٹلی آپ کے بچوں نے پیپرز دینے کے لیے آنا ہے، انتظامات اچھے ہونے چاہیے۔ اگر انا آپ کہتی نا کہ یہ بجٹ پڑا تھا سرپلس ہم نہیں یوز کر سکے تو ہم اس کو کرونا میڈیسنز لے لیتے ہیں، ہم اس کی کینسر کی کرونک ڈیزیز جیسی میڈیسنز لے لیتے ہیں، ہم وینٹیلیٹرز خرید لیتے ہیں۔ بالکل۔ اچھا جی، ہم ہاسپٹلز کے اندر جو مشینری ہے ضروری ہم وہ خرید لیتے ہیں فوری طور پہ، بجٹ کیونکہ ایئر اینڈ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے آپ کی منطق سمجھ آتی تھی، لیکن آپ کا دماغ بھی کیا کام کیا کہ جی گاڑیاں لے لیں، نئے ماڈل کی گاڑیاں، کیونکہ جو پرانی گاڑیاں نا شاید وہ سر پہ اٹھا کے چلانی پڑتی ہیں ان کو، اب وہ چلنے کے قابل نہیں رہی۔ بھئی کفایت شعاری مہم کیا ہے؟ کفایت شعاری مہم کی آپ نے آواز دی ہے تو آپ پاسداری کریں اس کی، بالکل ایسے اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہونی چاہیے۔ بالکل اور یہی فرق ہے کہ ہم آج بیٹھ کے کہیں گے کہ ہاں شکر ہے کہ کچھ تو بات انہوں نے پوری کی، جو پچھلی گورنمنٹیں کرتی نہیں ہیں وہ انہوں نے نہیں کی۔ اچھا، اس طرح کی باتوں پہ اب آپ ابھی مراد راز صاحب کہیں پہ پریس کانفرنس کرنے آتے ہیں تو وہ آپ کو ایسے لمبے لمبے نعرے سنائیں گے کہ کیا انہوں نے تعلیم میں جو ہے نا وہ بہتری لے آئے ہیں، تعلیمی میدان میں شاہکار انہوں نے کر کے دکھا دیا ہے، وہ مجھے نہیں پتا وہ تمام سٹیٹمنٹس، وہ تمام چیزیں ان کے پاس کہاں سے آ جاتی ہیں جب گراؤنڈ ریالٹیز ہم جو صحافی دوست ہیں نا آپس میں، ہم مذاق میں کچھ منسٹرز کو نا برانڈ منسٹرز کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ ان کے کپڑے دیکھ لیں، آپ ان کے جوتے دیکھ لیں، آپ ان کی اینکیں دیکھ لیں، آپ ان کے ہاتھ میں جو انہوں نے پرس پکڑے ہوتے ہیں، جو انہوں نے چیزیں اٹھائی ہوتی ہیں، گھڑی دیکھ لیں، وہ برانڈ سے نیچے تو کسی قسم کے ہیں۔ آپ نے افسوس کی بات ہے جس منسٹر کی بات کی، وہ تو ویسے برانڈڈ منسٹرز ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کو اس چیز سے کوئی غرض نہیں ہے، ان کو اس چیز سے کوئی نہیں ہے، وہ اپنی کہانی سناتے ہیں، اپنی منطق بتاتے ہیں اور اس کے بعد وہ چل پڑتے ہیں۔ پھر کبھی وہ سرکاری اسکولوں کی بات پہ آ جاتے ہیں، کبھی پرائیویٹ اسکولوں کی بات پہ آ جاتے ہیں، پرائیویٹ اسکول والے علیحدہ احتجاج، سرکاری اسکول والے بیچارے ویسے قسم پرسی کا شکار ہے۔ آپ بتائیں جانا کس نے کہاں پر ہے؟ بالکل، نہ فیسیں کم ہو رہی ہیں پرائیویٹ کی، نہ ہی سرکاری اسکولوں کے اندر فیسلٹیز ہو رہی ہیں، اور 2.5 سال ہو گئے ہیں۔ میں ایسا کوئی قابل ذکر مطلب کہ بہت بڑی بات نہیں ہے جو انہوں نے کی ہو، کم از کم آپ کو کوئی تعلیم میں بہتری نظر نہیں گرمیوں آئی۔ کی چھٹیاں ہوں، کرونا کی ریلیف چھٹیاں ہوں، فیسیں والدین نے پھر بھی دی ہیں۔ بالکل، اب دیکھیں نا، آپ گرمیوں چھٹیوں کے نعرے مارتے تھے، اب کرونا کے ریلیف میں دوبارہ لوگوں نے فیسیں دی ہیں۔ آپ کے بچے جو ہیں وہ گھر میں بیٹھ کے اب ایک پتہ نہیں عجیب ہی سوشل میڈیا کی جنریشن بن چکے ہیں، ایسے ہی لیکن آپ کے ایسے پورے فیصلے اور ڈیسیجنز ہوتے رہے ہیں، تو خاص اس کی ابھی تو بات کرنا مشکل ہے، لیکن 1 سال 2 سال بعد آپ کو یہ چیزیں بھگتنی پڑیں گی، بالکل ایسے جو آج ہم نے 1 سال کی۔ یہ جگہ کس کی ہے؟ میں نے آپ سے تربیت خراب کرنی بھی نہیں ہے، میں تو گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جگہ کس کی ہے؟ جدھر لکھا ہوتے ہو رہی ہے
ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਪਤਾ ਕਿਹਦਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪੁੱਛੋ ਉਹਨੂੰ। ਹੈ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੂੰ? ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਭਾਈ ਨਾ? ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕੀ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋ? ਵੱਟ? ਨਹੀਂ, ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਕਿ ਤੂੰ ਜਾ, ਮੈਂ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਜੋ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ। ਕਰਨਾ ਕਰ। ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੱਖਰਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕਰਨਾ। ਲਾਹੌਰ ਚ ਪੂਰੇ ਲਾਹੌਰ ਚ ਲੱਗੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਲਾਹੌਰ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਮੇਰੀ ਕੰਮ ਬਾਤ ਆ ਰਿਹਾ? ਸੁਣ। ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਵੱਖਰਾ ਕਰੇ ਤੂੰ ਡਰਾਮਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਭਾਈਜਾਨ, ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਭਾਈਜਾਨ। ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਕਰ। ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਮਝਾਇਆ ਯਾਰ, ਤਬੀਅਤ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਅੰਦਰ ਤੂੰ ਭਾਈ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ, ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਚਲਾਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੋ ਹਾਂ ਤੇ ਚਲਵਾਉਂਦੇ ਹੋ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਆਣ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚੁੱਕ 50,000 ਲਿਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਿਪੋਰਟ। ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਤੂੰ ਵੀ ਭਾਈ ਹੈ ਪਿਆਰਾ, ਤੇ ਸੁਣ ਲਓ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰਾ ਕਰਕੇ ਉੱਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰੇ ਹੋ। सुन लो ना, चलो ਕਾਰਜ ਕਰਦੇ ਹੋ मंत्री ਕਿ ਮੇਰਾ भाई अब मुझे प्यारे भाई अब मुझे ये बताएं आप भी मेरे भाई अब हो। सुन लेना। अच्छा मसला भी ये है ना, इंतजामिया के साथ हो तो ये मशीन आपको मिलेगी नहीं यहाँ पे। आज हम आए इंतजामिया के बगैर है। ਚਾਹੀਦੀ ਭਾਈ ਪੂਰੇ ਲਾਹੌਰ ਚ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਤੇ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦਾ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ? जी, तो आपने देखा इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। अली आरिफ जो कि अपने प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग के लिए गए और एक तो आप गैर कानूनी काम कर रहे हैं और उस पर आप चोरी के बावजूद सीना जोरी भी कर रहे हैं। क्या कहेंगे दुर्रे नायाब? ये तो देखिए जी, हर धर्मी की इंतहा आवाम में ख़ास तौर पे इस किस्म के लोग जो ख़ुद भी गैर कानूनी काम कर रहे हैं, अगर ये जो पेट्रोल का इसने यूनिट लगाया हुआ था, खुदा ना खास्ता उसमें कोई वाक़या हो जाता, आतिशगीर मादा फट जाता और उसके बाद जो आसपास की बिल्डिंगें आबादियाँ होती, फिर सारा दिन हमने अफसोस करना शहर में था। हुए भी हैं। सारा दिन अफसोस करना था। प्राइम मिनिस्टर से लेकर चीफ मिनिस्टर तक इंक्वायरी रिपोर्टें तलब कर जानी थी। कमिश्नर साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब, आईजी साहब ने सारा दिन स्पॉट पे खड़े होना था। और अगर हमने सवाल उठा के पूछ लिया कि ये आपकी दुकान के बाहर कौन बैठा, तो क्या गुनाह किया? मैं 2013 की बात बताऊंगा आपको। 2013 में गड़ी शॉप मेन बाजार में ऑपरेशन होता है। ऑपरेशन के दौरान हमारे रिपोर्टर इमरान यूनुस कवर कर रहे होते हैं। वहाँ पे पथराव हो जाता है, पत्थर लगता है, इमरान यूनुस साहब का सर फट जाता है। जब सर फटता है तो उसको हॉस्पिटल ले जाते हैं। मैं रिप्लेस करता हूँ, अल्लाह बख्शे साई साहब मरहूम क्राइम रिपोर्टर थे, वो रिप्लेस करते हैं। पहुँचते हैं, मामला हुआ क्या है। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ डिप्टी कमिश्नर का रोल। उस वक्त डिप्टी कमिश्नर मौके पे नहीं थे, उनकी टीम थी, असिस्टेंट कमिश्नर्स थे और आपके जो टाउन उस वक्त TMOs होते थे वो मौजूद थे। ठीक है। आहद चीमा साहब डिप्टी कमिश्नर थे, उनको पता लगता है कि ये वाक़या हो गया है। हम उनको कहते हैं कि चलें जी वाइंड अप करते हैं, बड़ी बदनज़मी हो गई है, पूरी मार्केट जो है वो पथराव मार रही है। उन्होंने कहा जी नहीं, आज अगर मैं वापस चला गया ना तो फिर मुझे इस कुर्सी पे बैठने का हक कोई नहीं है। सही है। उन्होंने वहीं पे खड़े हो के हमें भी स्टैंड बाय रखा कि मीडिया भी यहीं पे रहेगा। अब हम एक ऐसा ऑपरेशन लॉन्च करेंगे जो पूरे लाहौर के लिए, इस गलत काम करने वालों के लिए लेसन होगा। वहीं पे पुलिस, वहीं पे डिप्टी कमिश्नर खुद आया, वहीं पे सारी फोर्स आई, मीडिया भी मौजूद रहा, बंदे जख्मी हो गए, उनके रिप्लेस हो गए, लेकिन गड़ी शो बाजार को हर सूरत वहां पे क्लियर करके इंक्रोचमेंट से पाक करके शाम को वो घर गए। मकसद ये है कि हमारी इंतजामिया क्या है, ये इंतजामिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो उनकी काम इंतजामिया responsibility को है। करना चाहिए। हम अवाम के हक की बात कर रहे हैं कि भाई तुमने ये पेट्रोल जो पंप अपनी तरफ से गैर कानूनी लगा छोड़ा है, ये पूरी आबादी के लिए एक मौत के दहाने पे लाके खड़ा कर दिया है। और अगर ये फट जाता है तो पूरी आबादी में मासूम लोग मारे जाएंगे। अगर ये सवाल कर लिया तो क्या गलत किया अली आरिफ ने। और हमारे कैमरामैन जो वसीम निसार थे उनको भी मारा गया, उनसे भी कैमरा छीनने की कोशिश की, माइक हमारे तोड़ दिए गए। मुझे तो ये बात ये समझ नहीं आती कि यार अगर आपको हमारी बात पसंद नहीं आई तो इस इक्विपमेंट का क्या कसूर है, कैमरे का क्या कसूर है, माइक का क्या कसूर है, आप के हमारे मोबाइलों का क्या कसूर है। हम तो ऑन कैमरा आपके साथ बदतमीजी किए बगैर, बदलिहाजी किए बगैर सवाल कर रहे हैं। देखें, आप ये रवैया देखें कि इस पर फौरी तौर पर जो है वो इंतजामिया को नोटिस अगला लेना रवैया चाहिए देखें कि चंद कदम पे पुलिस स्टेशन है, पुलिस स्टेशन तक कोई बंदा नहीं आया। ठीक है, उसके बाद जब वो पहुंचे तो मार्केट ऐसी थी, दुकानदार साहब ऐसे थे कि दुकानदार से तो दुकानदार गायब हो गया ना, दुकान में तो लग रहा था कि बगैर मालिक के चल रही है। उसके बाद कमिश्नर या डिप्टी कमिश्नर की तरफ से जो इंस्ट्रक्शंस है वो तो खैर आज पास ऑन होंगी, वो देखेंगे बाद में क्या बनता है। लेकिन मौके पे पहुंच के कितने पेट्रोल पंप सील किए, होता क्या है आपको मुझे प्रेस रिलीज बना के भेज दी जाती है जी कि 4 पेट्रोल पंप सील हो गए हैं और हम उसको ब्रेकिंग चला के आप भी क्रेडिट दे देती हैं, मैं भी क्रेडिट दे देता हूं, लेकिन हम मौके पे जब जाते हैं तो ये हालात होते हैं जो अली आरिफ के साथ। बिल्कुल। और फिर हमारे यहाँ कोई रिवाज नहीं है फॉलो अप का कि आप कम से कम एक जगह पे कार्रवाई की है और उसके बाद आप जाकर दोबारा। ये माफिया है ना, इनका मकसद सिर्फ आपको डराना धमकाना है
اور ڈرا کے ان کا کام ہے کہ ہم غیر قانونی کام کرتے رہیں, ہم لوگوں کی زندگیاں خطرے میں ڈالی رکھیں. ہماری طرف کوئی نہ آئے, ہماری طرف جو آیا ہم ڈرائیں گے, ہم آپ کو ماریں گے, ہم بھگائیں گے, ہم سے کوئی سوال نہ کرے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ علی عارف تو وہاں موجود ایک بندے سے پوری کمیونٹی کی بات کر رہا تھا. وہ یہ تو نہیں کہہ رہا تھا نا کہ جی آپ میری خاطر اٹھا کے اس غیر قانونی پیٹرول فلنگ پوائنٹ کو اٹھا کے اندر کر دیں. بالکل, وہ تو کہہ رہا تھا کہ یہ آبادی ہے, یہ مارکیٹ ہے, اس سے خدا نہ خواستہ کسی کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے. خیر, ہمارے ساتھ اینکر پرسن علی عارف اس وقت ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں. السلام علیکم علی, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ جی وعلیکم السلام, اللہ کی شکر ہے نا, آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے. علی بتائیے گا, کل یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا, ہم دیکھ رہے ہیں کس طرح سے ایک تو چوری اور اوپر سے سینہ زوری, غیر قانونی کام کیا گیا اور اس پر کس طرح سے ٹیم کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا گیا. کیا واقعہ پیش آیا تھا؟ انا واقعہ یہ پیش آیا کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے معاشرے میں جو اس طریقے سے ایلیگل ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں نا, اور میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ ہماری جو انتظامیہ ہے ان کی نالج میں ہوتا ہے مگر پھر بھی ہو رہی ہوتی ہے. افسوس کا پہلو یہ ہے, تو ہم ان کی نشاندہی کرنے جاتے ہیں کہ اگر آپ نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں تو ہم تو سب دکھائیں گے, اگر کوئی غیر قانونی کام ہو رہا ہے ہم تو دکھائیں گے. تو ہم وہی دکھانے پہنچے تھے, مختلف علاقوں میں گئے, ہر جگہ پر پیٹرول کی ایجنسیاں بنائی گئی ہیں, منی پیٹرول پمپس بنائے گئے ہیں جہاں پر 200 سے 250 لیٹر پیٹرول ایک وقت میں رکھا جاتا ہے, جو کہ یقیناً آپ یہ جانیں کہ انسانی جان کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. کسی وقت بھی خدا نہ خواستہ ایک بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے. صرف اس کی نشاندہی کرنے گئے اور ہم نے پوچھا بڑے پیار سے, بڑے اطمینان سے, اور وہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں, ہمارے پاس کوئی ہٹانے کی اتھارٹی نہیں ہے, ہم بس پوچھ سکتے ہیں کہ یہ کیوں ہے یہاں پہ, کیسے یہاں پہ اجازت ملی نہیں ملی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ بالکل اس کے بالکل پاس تھانہ تھا, یہ جو لاسٹ پوائنٹ تھا جہاں پہ سارا واقعہ پیش آیا, تاج پورہ میں غازی آباد تھانہ بالکل اس کے کچھ قدم کے فاصلے پر. مگر ایسے لگتا ہے کہ انتظامیہ نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. سول ڈیفنس ہو گیا, ہمارا MCL ہو گیا, ہماری ڈسٹرکٹ انتظامیہ جو ہے مینجمنٹ, کچھ سمجھ میں نہیں آتا. آپ دیکھیں نا, شہر بھر میں آپ انکروچمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ باقی کے جو معاملات ہیں, حالات ہیں, وہ اٹھا کے دیکھ لیں, یہ اتنے بڑھ کیوں گئے اور یہ خرابیاں بڑھتی کیوں جا رہی ہیں, یہ بہتری کی طرف کیوں نہیں جا رہا. اور جب نشاندہی کی جائے تو پھر آپ نے دیکھ لیا پھر یہ رویہ جو ہے یہ دیکھنے میں آتا ہے. ٹھیک ہے علی, تھینک یو سو مچ. علی ہمارے ساتھ موجود تھے اور آپ نے دیکھا کہ جب آپ حق اور سچ کی آواز اٹھاتے ہیں, جو آپ کے ارد گرد آپ کو غیر قانونی چیزیں نظر آ رہی ہیں, آپ ان کو جب آپ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں تو آپ کے ساتھ اس طرح کا سلوک جو ہے وہ روا رکھا جاتا ہے. علی بہت حساس طبیعت ہے جتنا میں اس کو جانتا ہوں, اور یہ تو بیچارہ اتنا بھی نہیں ہے کہ کسی سے جا کے کوئی بھائی بھائی کر کے بات کر رہے. اب میں حیران ہوں کہ چلو کوئی بدتمیز آپ کو کوئی اینکر مل جائے, کوئی رپورٹر مل جائے, ٹھیک ہے, آپ کو دل آزاری ہوئی ہے, آپ اس کے ساتھ بھڑاس نکالنے کی پوری کوشش کرے, لیکن جو بھائی بھائی پہن کے بات کر رہا ہے وہ صرف یہ پوچھ رہا ہے کہ جی آپ کی دکان کے اگر ایک بندہ بیٹھا ہے تو کیوں بیٹھا ہے. یہ تو اتنا سٹرونگ مافیا ہے کہ دکان کے اندر آگے موٹر سائیکل یا گاڑی نہیں لگنے دیتے کہ جی ساڑی جگہ ہے تو اسی کتنے اور پارک کرو. تو آپ کے آگے اگر بیٹھ کے یہ 400-500 لیٹر پیٹرول کا ذخیرہ رکھ کے کوئی بیٹھا ہے تو بھائی کیسے بیٹھا ہے؟ کوئی SOPs ہیں, اور پھر آپ کی جان کوئی خطرہ ہے, اور کوئی ایکسکلوزیو ڈپارٹمنٹ کے کوئی SOPs ہیں, آپ نے سیکیورٹی ٹینکس بنانے ہیں, آپ کے پیٹرول پر پیسے تو نہیں لگا دیے جاتے نا, ایک پورا پروٹوکول ہوتا ہے. اس طرح تو ہر گھر میں اجازت دیجئے کہ پانی والی ٹینکیوں میں پیٹرول ڈالیں اور لوگوں کو بیچنا شروع کر دیں, کیونکہ یہاں پہ تو نہ تو انتظامیہ آپ سے کوئی پوچھنے آئے گی, لیکن یہاں پہ رول ہے آپ کے ڈپٹی کمشنر, آپ کے ایڈمنسٹریشن, آپ کے اسسٹنٹ کمشنرز اور آپ کے ٹاؤن ایڈمنسٹریشن جو سمنا آباد ٹاؤن کی بنتی ہے. لیکن انفارچونیٹلی وہ 100% ڈی سی صاحب سے ہم نے رابطہ کرنے کی بارہا کوشش کی ہے, لیکن کچھ مصروفیات کی بنا پر وہ ٹائم نہیں دے سکے. لیکن آئی ہوپ کہ یہ معاملہ ان کی نظر تک پہنچ چکا ہوگا, اس پہ فوری عمل بھی ہوگا. پہ مصروف ہے اس ٹائم, ٹھیک ہے جی, وہ جا کے اپنے دورے, اپنی فوٹو شوٹس بنوا رہی ہوں گی. بالکل ایسے ہی ہے. دنیا ہمارے پاس وقت کم ہے ناظرین, بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں. آپ نے مناظر بھی دیکھے, پنجاب حکومت کی جانب سے یہ انیشیٹو لیا گیا ہے. خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام کا آغاز ہو چکا ہے. اب یہ پروگرام ہے کیا؟ خدمت آپ کی دہلیز پر نامی پروگرام جو ہے یہ 3 ہفتوں پر مشتمل ہوگا, اور اس پروگرام کے پہلے ہفتے میں صفائی ستھرائی کا خیال رکھا جائے گا, شہر کی صفائی, اور اس کے بعد دوسرا مرحلہ نکاسیاب اور تیسرا مرحلہ سرکاری عمارات کی صفائی کے لیے مختص کیا گیا ہے. یہ اپلیکیشن متعارف کرائی گئی ہے. اس سے پہلے بھی ہم دیکھ رہے ہیں شہر میں LWMC بھی اپنا کام کر رہی ہے, شہر میں انتظامیہ بھی ہمیں کام
काम करती नज़र आती है, लेकिन शहर इतना बड़ा है, मसाइल इतने ज़्यादा हैं, इस एप्लीकेशन को लॉन्च करने का असल मकसद क्या है और इससे शहर की सफाई का मसला और दीगर मसाइल हल हो जाएंगे? ये एप्लीकेशन काम किस तरह से करेगी? वो लोग जिनको अपने इलाके में किसी मसले का सामना है वो इस एप्लीकेशन के थ्रू अपने मसाइल किस तरह से उजागर कर सकते हैं? कमिश्नर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे जान लेते हैं कि इस एप्लीकेशन को मुतारिफ कराने का मकसद क्या है। अस्सलाम वालेकुम कैप्टन उस्मान साहब, क्या हाल चाल है आपके? जी वालेकुम सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत है जी। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे, खिदमत आपकी दहलीज पर एप्लीकेशन मुतारिफ कराई गई, इसका मकसद क्या है? इसके फीचर्स कुछ बताइएगा, क्या हैं? आपने डिटेल्स इसकी शेयर की हैं। ये बिल्कुल एप्लीकेशन, इस मकसद इस एप्लीकेशन का ये है कि रोज़ाना जो हमारे सर्विस डिलीवरी के काम हैं जो हम अदरवाइज़ परफॉर्म कर रहे होते हैं उस पर कुछ लोग जो है उनका ये एक्सपीरियंस होता है कि जी शायद वो परफॉर्म नहीं हो रहे और वो अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं हो रहे। हम चाहते ये हैं कि ये जो सर्विस डिलीवरी की जो हमारे बेसिक फंक्शंस हैं ये ना सिर्फ हम परफॉर्म करें बल्कि अपने तमाम लोगों को अकाउंटेबल बनाएं उस काम की परफॉर्मेंस के हवाले से। एक सिस्टम बनाया गया है जिस सिस्टम के अंदर लोग जो हैं वो अपने ये बेसिक जो सर्विस डिलीवरी के काम हैं वो हमें थ्रू दिस एप्लीकेशन अपलोड कर सकेंगे और उसकी बुनियाद पर उनकी रेजोल्यूशन की जाएगी और फिर उस रेजोल्यूशन को इवेलुएट किया जाएगा सरकारी सतह पर भी और लोग ख़ुद भी इवेलुएट करेंगे कि किस तरह की रेजोल्यूशन हुई है और फिर इस पूरे सिस्टम की बुनियाद के ऊपर जो हमारे ऑफिसर्स काम करते हैं उनकी परफॉर्मेंस को रैंक किया जाएगा कि वो कैसा काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं या बुरा काम कर रहे हैं। ऑब्वियसली द सिस्टम विल हैव रिवॉर्ड्स एंड पनिशमेंट्स इसके साथ एसोसिएटेड होगी। मकसद ये है कि हम लोगों को इन्वॉल्व करें, शहर के ये जो बेसिक सर्विसेज के काम हैं इन कामों में लोगों को इन्वॉल्व करें, वो ना सिर्फ ज़िम्मेदारी का सबूत दें बल्कि वो हमसे ये सर्विसेज जो हैं वो एक एफिशिएंट तरीके से, एक एफिशिएंट निज़ाम के तहत जो है वो सर्विसेज भी हमसे लें। और ये जब एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन में जब आप डाउनलोड करेंगे तो उसमें तमाम ऐसी जो सर्विसेज हैं वो उसके बीच में आउटलाइंड हैं कि कौन कौन सी चीज़ें आप हमें बता सकते हैं। जिस तरह आपने ख़ुद बताया कि पहले 3 हफ्तों का जो प्रोग्राम है वो इसमें आउटलाइंड है कि पहले सफाई हो रही है, फिर निकासी आब हो रहा है, उसके बाद फिर सरकारी इमारत की सफाई हो रही है, इसके साथ साथ वॉल चॉकिंग, बेतहाशा फीचर्स हैं इसके, स्ट्रीट लाइट्स भी इसके अंदर आ जाएंगी। जितने भी हमारे रोज़ाना के काम करने वाले जो बेसिक सर्विस डिलीवरी के काम हैं वो इस एप्लीकेशन के थ्रू जो है उनको डिलीवर किया जाएगा। लोगों से लोग हमारे, आप ये समझ लें कि आइज़ एंड ईयर्स बनेंगे और वो हमें इन्फॉर्म करेंगे अपनी कंप्लेंट्स के बारे में। अच्छा कमिश्नर साहब मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, ऑलरेडी हमारे पास बहुत सारी हेल्पलाइन ऐसी हैं जो कि काम कर रही हैं, कुछ एप्लीकेशन भी है, वज़ीर आज़म पोर्टल पर भी लोग शिकायत। ये एप्लीकेशन आप क्या समझते हैं किस तरह से इफेक्टिव है? कितने टाइम पीरियड में आपकी जो भी शिकायत होगी उसको हल कर लिया जाएगा? इन केस अगर हल नहीं किया जाता तो जो बंदा अपनी शिकायत दर्ज करा रहा है फॉलो अप के लिए वो किस तरह से रब्ता कर सकता है? देखिए, पहली बात तो मैं वाज़ेह कर दूं कि ये जो सिस्टम हमने अभी इंट्रोड्यूस कराया है ये पिछले जितने भी सिस्टम्स हैं उनसे ज़रा ज़्यादा रोबस्ट है। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर आपका जो इंटरफेस है सरकारी लोगों से बात करने का वो ज़रा बेहतर है, पिक्टोरियल एविडेंस के साथ आप चीज़ शेयर करें। बट एट द सेम टाइम मैं आपको ये भी बता दूँ कि हमने लाहौर की हद तक एक डिविजनल ऑफिस के अंदर एक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर बनाया है, खिदमत कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के नाम से, जिसमें हम जितने भी मीडियम्स हैं इन सब मीडियम्स को इकट्ठा करके इस एप्लीकेशन पे डाल रहे हैं। यानी कि अगर आपने किसी ट्विटर अकाउंट के ऊपर एप्लीकेशन की है या आपने व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कोई मैसेज भेजा है और उस पर तस्वीर भिजवाई है कि लेट से ये गटर का ढक्कन जो है वो टूटा हुआ है, या फॉर दैट मैटर आपने स्ट्रीट लाइट की कंप्लेंट हमारी फेसबुक के पेज पे कर दी है, या आपने हमें हेल्पलाइन पे कॉल करके कोई पर्टिकुलर एक्सप्लेन किया है इशू, उस तमाम की तमाम जो कंप्लेंट्स हैं वो हम राउट करके इस एप्लीकेशन के बीच में लाएंगे ताकि इस एप्लीकेशन के तहत ना सिर्फ उनकी रेजोल्यूशन को देखा जा सके बल्कि उसकी क्वालिटी मैनेजमेंट भी साथ साथ की जा सके। तो जब तक ये एप्लीकेशन पॉपुलर होती है और लोगों को इसके बारे में पता चलता है तब तक हम ये जो दूसरे सिस्टम्स हैं जो हमारे पैरेलल चल रहे हैं वो हम अपने डिवीजन ऑफिस के अंदर, कमिश्नर ऑफिस के अंदर उसका एक इंटरफेस डेवलप करके वो तमाम जो कंप्लेंट्स हैं वो इसके साथ इनकॉर्पोरेट करेंगे ताकि ऐसा ना हो कि लोग इस कन्फ्यूजन का शिकार हो, या लोग हो सकता है ऐसा भी करें कि वो एक कंप्लेंट जो है वो 4 जगहों पर करें और वहाँ भी कर रहे हैं क्योंकि उनको अनसर्टिनिटी है कि जी वो रिजॉल्व पता नहीं हो रही है या नहीं हो रही है और वो डिफरेंट मीडियम्स यूज़ कर रहे हैं। सो वो तमाम मीडियम्स को हम इकट्ठा करके कंसोलिडेट करके इस एप्लीकेशन में लाएंगे और इस एप्लीकेशन के अंदर उनकी रेजोल्यूशन करेंगे ताकि एक हम ओवरऑल एक हमारे पास एक डाटा भी अवेलेबल हो गई जी कितनी कंप्लेंट्स रोजाना की बुनियाद पर आ रही हैं जिनको रिजॉल्व कर रहे हैं। जी अच्छा कमिश्नर साहब, हमने कल आपको खासा मुतहरिक देखा, आपने बस शेड वहादत रोड का दौरा किया, मुस्लिम टाउन में पानी के मसाइल का आपने जायज़ा लिया, वहादत कॉलोनी में सफाई के मसाइल का जायज़ा लिया।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اتنا بڑا شہر ہے، آپ کی مصروفیات بھی ہم سمجھتے ہیں بہت زیادہ ہے، روزانہ کی بنیاد پر اس طرح سے دورہ آپ کے لیے بھی ممکن نہیں ہے، تو ڈو یو تھنک کہ آپ جب تک یہ فالو اپ آپریشن نہیں جاری رہے گا، اس طرح مسلسل دورے نہیں کیے جاتے رہیں گے، تو ہم اس اپلیکیشن کے تھرو مسائل کو حل کر سکتے ہیں؟ لوگوں سے انٹریکشن کس طرح سے ہر روز ممکن ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، دو باتیں ہیں. ایک تو آبویسلی سپرویژن کا اپنا ایک رول ہوتا ہے. جب آپ ایک نیا پروگرام لانچ کرتے ہیں تو اس لانچ کے وقت آپ نے جب زیادہ سپرویژن کے بیسک کچھ مقاصد ہیں. اس کی ایک تو سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ہم لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ ایک نیا پروگرام آیا ہے، ہم نے لانچ کیا، اس کو استعمال کریں، ہمارے ایجنٹس بنیں تاکہ ہم اس اپلیکیشن کے تھرو جو سروس ڈلیوری ہے اس کو امپروو کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے انتظامیہ کی توجہ بھی اس طرف ڈالنی ہوتی ہے کہ یہ ایک نیا انیشیٹو ہے، اینڈ سنس دی آفیسرز آر ان دا فیلڈ اور وہ چیک کر رہے ہیں، تو اب آفیسرز کو جو ہمارے لوگ کام کرنے والے ہیں ان کو بھی پتہ چلتا ہے کہ دس از دا نیو فوکس، اینڈ یہاں پر اب آپ نے اس طریقے سے جو ہے سروس ڈلیوری امپروو کرنی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں سپرویژن بہرحال آپ کو ہر نظام میں، ہر سسٹم میں کرنی پڑتی ہے. آپ پولیو لے لیں، آپ ڈینگی لے لیں، آپ کسی بھی قسم کی کمپلینٹ ریزولوشن کا نظام دیکھ لیں، کسی نہ کسی لیول پر اس کو سینئر آفیسرز کو سپروائز کرنا پڑتا ہے. ہم بنیادی طور پر جو اس وقت فیلڈ میں نکل رہے ہیں، تمام آفیسرز جتنے اسسٹنٹ کمشنرز ہیں، ڈپٹی کمشنرز ہیں، تمام لوگ جو فیلڈ میں نکل رہے ہیں، ہمارا اس وقت مقصد نمبر 1 مقصد تو یہ ہے کہ اسپیڈی ریزولوشن ہو. اگر آپ نے کمپلینٹ کی ہے تو ایسا نہیں کہ وہ کمپلینٹ جو ہے وہ 3 دن پڑی رہی ہے یا تیسرے دن جا کے اس کو کسی نے ریزالو کیا، تو آپ اس سسٹم میں بلیو کرنا چاہتے ہیں جو ذرا جلدی کام کرتا ہے. تو ایک تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ فوری طور پر فیلڈ میں نکل کے اس سسٹم کو زیادہ پرو ایکٹیو بنائیں تاکہ لوگوں کی جو کمپلینٹ ریزولوشن ہے وہ بہتر ہو. آبویسلی جب کمپلین ریزولوشن بہتر ہوگی تو ہمارا کام اور بڑھے گا، اور چیلنج آئے گا، اور زیادہ کمپلینٹس ہوں گی. لوگ ہمارے ایمبیسڈرز بنیں گے، وہ دوسرے لوگوں کو بتائیں گے کہ ہم نے اس اپلیکیشن کے تھرو کمپلینٹ دی تھی اور وہ کمپلینٹ جلدی ریزالو ہو گئی. اس کی وجہ سے اس کمپلینٹ کا یہ جو ہمارا نیا نظام ہے اس پہ اور لوگ کمپلینٹ چیلنج ہم لینا چاہتے ہیں. اسی لیے ہم جی ایک بہت اہم چیز ہے، ہم جس طرح سے دیکھ رہے ہیں شہر کی صفائی کی ذمہ داری LWMC کی ہے، اور ہمارا یہ جو خدمت اپلیکیشن کا پہلا مرحلہ ہے یہ صفائی مہم کا ہی ہے. ہم نے شہر کو صاف ستھرا اس کے تحت رکھنا ہے. اب LWMC کے اپنے ہی اندرونی مسائل اتنے زیادہ ہیں، کہیں مشینری اور کہیں پھر ان کے ورکرز کے ایشو ہیں. تو ڈو یو تھنک کہ اتنے سارے مسائل ہونے کے بعد اگر ان محکموں کے مسائل ہی حل نہیں ہوں گے تو اس اپلیکیشن کو پرولونگ کرنا، افیکٹو بنانا تھوڑا مشکل ہو جائے گا؟ دیکھیں جی، دا فیکٹ کہ ہم نے اس اپلیکیشن کا پہلا ہفتہ منایا ہی صفائی کے حوالے سے ہے، تو اس سے آپ کو یقیناً یہ بات کم از کم ثابت ہو جائے گی یا پتہ چل جائے گی کہ حکومت کی جو ترجیح ہے وہ اولین ترجیح جو ہے وہ صفائی ہے. آبویسلی ہر سیگمنٹ کے اوپر جہاں بھی آپ کام کر رہے ہوتے ہیں چیلنجز تو ہوتے ہیں، جس طرح آپ نے مشینری کا ذکر کیا، ہیومن ریسورس کا ذکر کیا. ایٹ دا سیم ٹائم میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت LWMC جو ہے وہ 4-5 ماہ 6 ماہ پہلے کی LWMC سے بہت بہتر ہو گئی ہے. صحیح. اس کی ہیومن ریسورس کے اندر بہت کوالٹیٹیو امپرومنٹس آئی ہیں. ہم نے کچھ نئے آفیسرز پوسٹ کیے ہیں، انہوں نے اس ادارے کو دوبارہ سے فعال بنانا شروع کر دیا. اس کی جو مشینری کی پروکیورمنٹ ہے وہ بہت ایڈوانس اسٹیج پہ پہنچ گئی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا پہلے شہر کے جو بنس تھے وہ آپ کو نظر نہیں آتے تھے، ٹوٹے ہوئے تھے، غائب ہو گئے تھے. نئے بنز اب آپ کو نظر آ رہے ہیں. انہوں نے بنز ریپیئر کر کے نئے بنز پروکیور کر کے لگانے شروع کر دیے. جو ایسی مشینری تھی جو مشینری کسی ٹائر پنچر ہونے کی وجہ سے یا بیٹری خراب ہونے کی وجہ سے استعمال نہیں ہو رہی تھی، وہ دوبارہ ساری کی ساری مشینری فیلڈ میں لائی گئی ہے. تو اچھا کام سٹارٹ ہو گیا ہوا ہے. اسی وجہ سے ہمیں یہ کانفیڈنس ہوا کہ ہم یہ چیلنج لیں کہ ہم صفائی والے کام کو پہلے ویک میں کریں گے. اور لاہور جیسے شہر کے اندر ایک دفعہ پہلے بھی ہو چکا ہوا ہے، دوبارہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کر کے دکھائیں گے. آج کل بھی ہو رہا ہے. ہماری جو کمپنی ہے اس کی نئی جو ایڈمنسٹریشن ہے، اس کی جو نئی لیڈرشپ ہے وہ ینگ ہے، کام کرنے والے لوگ ہیں. ہمیں بڑا کانفیڈنس ہے کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ نہ صرف ہمارے معیار پہ پورا اتریں گے، آپ کے معیار پہ بھی پورا اتریں گے اور لاہور کو ایک دفعہ پھر روشنیوں کا صاف ستھرا شہر بنائیں گے. انشاءاللہ ہم بھی پر امید ہیں کہ شہر ہمارا صاف ستھرا نظر آئے گا. خدمت اپلیکیشن کے بعد جو دوسرا ٹاپک ہم بات کرنے والے ہیں، ڈینگی کے کیسز جو ہیں سامنے آ رہے ہیں اور ڈینگی کے لیے اقدامات، حکمت عملی کیا ہے. کووڈ کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں تمام تر توجہ، ہماری تمام تر کیپیسٹی، ہیلتھ ورکرز سبھی لوگ اپنی خدمات جو ہیں وہ کووڈ کی طرف جو ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں اب وہ وقت بھی آگے بارشیں آ رہی ہیں. تو اس کے لیے کیا حکمت عملی اپنائی گئی ہے؟ کمشنر صاحب کہیے گا ڈینگی کنٹرول کے لیے کیا پروگرام بنایا گیا ہے، کیا حکمت عملی ہے؟ سرویلنس ہم نے ماضی میں دیکھا بہت زبردست تھی اور اسی لیے ہم نے کنٹرول بھی پایا، ابھی کیا حکمت عملی ہے؟ جی کمشنر صاحب سن پا رہے ہیں آپ؟
कमिश्नर साहब, अगर आप सुन पा रहे हैं तो शहर में चूंकि अब डेंगू भी सर उठाने लगा है, तो जानना आपसे ये चाह रहे हैं कि डेंगू के हवाले से क्या क्या इकदाम किए जा रहे हैं, किस तरह से डेंगू कंट्रोल करने के लिए हिकमत अमली अपनाई गई है। माजी की मिसाल हमारे सामने है, बेहतरीन सर्वेलेंस से हमने डेंगू पर काबू भी पाया, अभी क्या हिकमत अमली अपनाई गई है? हम राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं कमिश्नर साहब से, और अब हमने ये जानना है कि किस तरह से जो है इन पर काबू पाने के लिए हिकमत अमली अपनाई गई है। हम गुफ्तगू का सिलसिला कमिश्नर साहब से आगे बढ़ाएंगे। फिलहाल एक अहम खबर आपके साथ शेयर कर देते हैं। अहम खबर हमारे पास है, नेपरा ने 44 पैसे फी यूनिट बिजली सस्ती करने की मंजूरी दे दी है। जी, तो हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। कमिश्नर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और अब हम बात करने वाले हैं शहर में डेंगू कंट्रोल के हवाले से क्या इकदाम किए जा रहे हैं। कमिश्नर साहब, डेंगू केसेस रिपोर्ट होना शुरू हुए और अनफॉर्चुनेटली एक शख्स जो है वो डेंगू की वजह से ज़िंदगी की बाजी भी हार गया। डेंगू कंट्रोल के लिए क्या क्या इकदाम किए जा रहे हैं? आगे बारिशों का सीज़न स्टार्ट होने वाला है, माजी की मिसाल हमारे सामने है, बहुत ज़बरदस्त सर्वेलेंस से हमने डेंगू पे कंट्रोल भी पाया, अभी के लिए क्या प्लानिंग है? देखिए, एक तो ये कि लाहौर में अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त डेंगू का कोई मरीज़ जो है वो हमारे किसी भी हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज नहीं है, बट एट द सेम टाइम ये इतला ज़रूर आई एक और शहर से कि एक डेंगू का पेशेंट जो है उसकी डेथ हुई 29 तारीख को, और ये बात दुरुस्त है कि वो डेंगू का क्रिटिकल पेशेंट था, काफ़ी दिनों से बीमार भी था। बहरहाल उसकी एक डिटेल रिपोर्ट जो है वो ऑलरेडी हेल्थ डिपार्टमेंट शाया कर चुका है। आपकी बात दुरुस्त है जी, इस वक्त जो पूरे साल के अंदर सबसे क्रिटिकल टाइम होता है डेंगू की सर्वेलेंस का, वो ये प्री मानसून टाइम होता है। अगर प्री मानसून के टाइम पे हम अच्छी मेहनत कर लें डेंगू सर्वेलेंस के हवाले से, तो फिर मानसून के बाद हमें एपिडेमिक की शक्ल नहीं देखनी पड़ती, सूरत हाल जो है वो कंट्रोल में रहती है। केसेस ज़रूर आते हैं लेकिन हमारा जो हेल्थ सिस्टम है वो चोक नहीं करता, साथ साथ लोगों की उनकी ट्रीटमेंट भी होती रहती है। हमें पंजाब में आपके इल्म में है कि एक अच्छा रोबस्ट निज़ाम मौजूद है डेंगू सर्वेलेंस के हवाले से। कैबिनेट कमेटी की तकरीबन हर हफ्ते मीटिंग होती है, तमाम जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनकी परफॉर्मेंस को उसमें रिव्यू किया जाता है। हम डिविजनल सतह के ऊपर भी लाहौर के अंदर ख़ास तौर पे जो डेंगू की सर्वेलेंस है उसकी परफॉर्मेंस को रिव्यू करते हैं। कल ही मैंने अपने ऑफिस में भी इसका एक रिव्यू रखा हुआ था, जिसमें हमने ओवरऑल जो डेंगू की सर्वेलेंस के हवाले से जो इक़दाम उठाए जा रहे हैं उसमें जो डेफिशिएंसीज़ हैं उनको हमने रिव्यू किया और किस किस लेवल के ऊपर क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं जिनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और ये बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन दिनों में, ख़ास तौर पे जब गाहे बगाहे बारिश हो रही है। कल भी आपके इल्म में है कि बारिश हुई, तो इस वक्त सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि हम पानी कहीं ना खड़ा होने दें। आपके इल्म में है कि ये बीमारी जो है ये मच्छर से फैलती है और मच्छर की ब्रीडिंग जो है वो पानी में होती है। पानी जहाँ खड़ा होगा वहाँ ये मच्छर जो है इसकी ब्रीडिंग जो है वो होगी। हमें इसकी ब्रीडिंग के साइकिल को ब्रेक करना है। जितना ज़्यादा हम इसकी ब्रीडिंग के साइकिल को ब्रेक करेंगे उतना ज़्यादा चांसेस हैं कि हम इस बीमारी को कंट्रोल में रखेंगे। और उस हवाले से हमारे पास सिस्टम्स मौजूद हैं, निज़ाम मौजूद है। हमें इस पर्टिकुलर सीज़न के अंदर लोगों के ताउन की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि ये जो मच्छर है, इस मच्छर की सिग्निफिकेंस ये है कि ये इंसानी खून के ऊपर पनपता है। इसको फौरी तौर पर अंडे देने के लिए मादा मच्छर को इंसानी खून की ज़रूरत होती है, तो ये इंसानों के इर्द गिर्द रहना ज़्यादा पसंद करता है। तो इसलिए घरों में, हमारे घरों की छतों पे, जहाँ जहाँ हमारी कंजेस्टेड आबादियाँ हैं वहाँ ये बहुत ज़रूरी है कि हम पानी ना खड़ा होने दें और वहाँ पर जितने भी ब्रीडिंग स्पॉट्स मच्छरों के उनको तल्फ कर दिया जाए। कमिश्नर साहब, हम हमारे घरों के अंदर, क्योंकि अभी तो हमारी सारी जो तवज्जो है वो कोविड की तरफ जो है हम देख रहे हैं मरकूज है, सारी टीम वहाँ पर है, तो क्या डेंगू के लिए कोई स्पेशल स्क्वाड बनाया जाएगा? भरपूर तरीके से सर्वेलेंस की जाएगी, इंडोर आउटडोर मकामात की चेकिंग की जाएगी? एक तो मौसम क्योंकि इस तरह का है, हर घर में रूम कूलर का इस्तेमाल भी हो रहा है, फिर बहुत सारे मकामात ऐसे हैं, कबाड़ खाने, कब्रिस्तान, जहाँ पर जाकर आपने ये देखना है कि यहाँ पर पानी कहीं पर जमा ना हो। तो सर्वेलेंस का तरीका मौसर बनाना, टीम अपना स्क्वाड रेडी करना, ये तमाम प्लान कर लिया गया है? जी, मैं बिल्कुल वाज़ेह कर दूं कि डेंगू तो पिछले साल भी था और पिछले साल भी हमने कोविड के साथ साथ डेंगू की सर्वेलेंस की है। डेंगू की सर्वेलेंस की हमारी डेडिकेटेड टीम्स हैं जो डेंगू की सर्वेलेंस पे काम कर रही हैं, और कोविड भी अपने साथ साथ चल रहा है। डेंगू जिस तरह हमने पिछले साल कोविड के दौरान डेंगू की सर्वेलेंस की, इस साल भी हम कोविड के साथ साथ डेंगू की सर्वेलेंस करेंगे। और हमारी जो टीम्स हैं वो न सिर्फ फील्ड में जा रही हैं बल्कि तमाम एक्टिविटीज़ जो आपने बताया इन एक्टिविटीज़ को परफॉर्म भी कर रही हैं। आउटडोर सर्वेलेंस भी होती है, इंडोर सर्वेलेंस भी होती है। अगर किसी इलाके में डेंगू की टीम नहीं आती
تو میری ریکویسٹ ہوگی آپ کے چینل کے تعاون سے لوگوں سے کہ ہمیں پلیز اطلاع کریں. اگر آپ کے علاقے میں ڈینگی کی سرویلنس کی ٹیم نہیں آ رہی ہے تو ہمیں ضرور بتائیں. وی ول میک شیور کہ اس علاقے کے اندر ڈینگی کی سرویلنس ٹیم آئے. ہماری آؤٹ ڈور ٹیمز بھی کام کر رہی ہیں, ہماری انڈور ٹیمز بھی کام کر رہی ہیں. ہم تو بلکہ چھٹی والے دن اپنی ٹیمز کو یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے 50% لوگوں کو چھٹی دینی ہے تاکہ باقی لوگ جو ہیں وہ کسی بھی پورے دن میں ساری کی ساری ٹیمز چھٹی نہ. جی کمشنر صاحب, آگے اسکول کھلنے جا رہے ہیں اور اسکول کھلنے جا رہے ہیں تو کیا اسکولز کو اس حوالے سے واضح ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ تمام تر جہاں وہ کووڈ SOPs کا خیال رکھیں, وہاں پر انہوں نے یہ بھی انشور کرنا ہے کہ بارش ہونے کی صورت میں یا ویسے اسکول میں کہیں پر بھی عمارت میں صاف پانی جمع نہ رکھیں, ڈینگی کے حوالے سے بھی تمام تر SOPs کو فالو کریں؟ جی اسکولز ہیں, ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں, کالجز ہیں, جتنی بھی سرکاری عمارات ہیں, ان کے لیے یہ لازم ہے کہ انہوں نے اپنی بلڈنگ پریمیسز کے اندر ایک شخص کم از کم, ایریا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اگر ایریا بڑا ہے تو ایک سے زیادہ لوگوں کو بھی رکھا جا سکتا ہے, لیکن منیمم ایک شخص کو انہوں نے سرویلنس پہ ضرور معمور کرنا ہے, جس نے ہماری جو اپلیکیشن ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس اپلیکیشن پہ رجسٹر ہونا ہے اور اس کی ایکٹیویٹیز کو پھر ہم مانیٹر کرتے ہیں تھرو دی اپلیکیشن. وہ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرتا ہے, روزانہ کی بنیاد پر اس نے اپنے اسکول کے اندر یا کالج کے اندر وہ ایکٹیویٹیز پرفارم کرنی ہوتی ہیں اور وہ ایکٹیویٹیز تصویروں کے ساتھ وہ ہماری اپلیکیشن پہ اپلوڈ کرتا ہے. اور اگر کسی ہفتے کسی پرٹیکولر اسکول کے اندر یہ ایکٹیویٹیز نہ ہوئی ہو تو ان کو فوری طور پر چیک کیا جاتا ہے اور جو ہماری کیبنٹ کمیٹی کی میٹنگ ہے اس میں ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. میں یہ بھی آپ کو بتا دوں, گو کہ اسکولز ان دنوں میں بند تھے, ان دنوں میں بھی ہم یہ مانیٹرنگ کرواتے رہے ہیں اور جو اسکول کا وہ سٹاف ہے جو کہ ڈینگی کی سرویلنس پہ مامور تھا, ان کو ہفتے میں ایک دفعہ کم از کم اسکول بلایا جاتا تھا اور ان سے اسکول کی جو ہے وہ صفائی اور کم از کم پانی کے حوالے سے, اگر بارش ہو گئی ہے, اگر کچرا کہیں چھت پہ پڑا ہوا ہے یا کوئی بھی ایسا بلیڈنگ اسپاٹ اگر ہے تو اس کو وہ تلف کروایا جاتا تھا. تو یہ بات چونکہ آلریڈی ہمارے علم میں ہے اور ہماری نالج میں ہے, اس لیے تمام جتنے بھی ایجوکیشن ادارے ہیں, جتنی بھی سرکاری عمارات ہیں, ان تمام سرکاری عمارات پر کم از کم ایک شخص جو ہے وہ لازم ہے کہ اس نے ڈینگی کی سرویلنس کی اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور اس کو استعمال کرنا ہے تاکہ ہم ان کی ایکٹیویٹیز کو ریویو کر سکیں. جی تو سبھی لوگوں کو مل کر اپنا تعاون جو ہے وہ کرنا ہے, تبھی ہم اس پہ بھی کنٹرول کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ کمشنر صاحب. کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈینگی کنٹرول کے حوالے سے, سرویلنس کے حوالے سے شہر میں کیا کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں اس پر روشنی ڈالی. کمشنر صاحب آپ کے وقت کے لیے. اور پروگرام میں اب ہم بات کرنے والے ہیں کہ ڈینگی, کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں جس طرح سے موسم جو ہے یہ فیوریبل ہے ڈینگی کے لیے, آگے بارشیں مزید ہوں گی اور اس کے لیے ہم نے صفائی ستھرائی کا بھی خاص خیال رکھنا ہے. اور اگین آپ نے صرف اور صرف یہ کرنا ہے کہ گھر میں کہیں پر بھی صاف پانی جمع نہیں ہونے دینا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈینگی کے علامات کیا ہیں, کس طرح سے آپ نے محفوظ رہنا ہے, اور ان کے خدا نخواستہ اگر آپ کو علامات ہیں تو پھر آپ کو علاج کے لیے کس طرح سے رابطہ کرنا ہے. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ جو ہمارے مہمان موجود ہیں تعارف کروانا چاہوں گی. ڈاکٹر زبیر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ میڈیکل سروسز ہیں. اپنے مہمان کو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیا حال چال ہے آپ کے؟ تھینک یو, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو میں آپ سے جاننا چاہوں گی, موسم ہے یہ ڈینگی کا, مجھے علامات بتائیے گا ڈینگی بخار کی کیا ہیں, سم ہاؤ کووڈ سے ملتی جلتی ہیں, دونوں کا ڈفرنس کیسے پتہ چلے گا؟ یہ بیسیکلی کووڈ بھی ایک وائرل ڈیزیز ہے جیسے آپ جانتے ہیں, اور یہ بھی ڈینگی بھی ایک وائرل ڈیزیز ہے. اور وائرل ڈیزیز عموماً ایک ہی طرح کے سمٹمز میں پریزنٹ ہوتی ہے, جس میں فیور کا, بخار کا ہو جانا اور جسم میں درد اور آنکھوں کے پیچھے درد, سر میں درد, ان چیزوں کی علامات آتی ہیں. لیکن ان دونوں میں ڈفرنس کرنا بڑا مائنر سا ایک ڈفرنس جو ہمارے پاس ہوتا ہے کہ کووڈ میں ہمارے پاس ایکسٹرا آرڈنری درد ہوتی ہے اور کھانسی کا ہو جانا, خشک کھانسی کا ہو جانا یا چیسٹ میں پین ہو جانا. ڈینگی میں یہ چیز ہمارے پاس نہیں آتی. اس میں باڈی بون بریک فیور ہوتا ہے, اسے کہا جاتا ہے, بہت زیادہ درد ہوتی ہے جس کی وجہ سے جسم میں, اور دوسرا اس میں جسم میں دبے بن جاتے ہیں خون کے جو کہ نظر آتے ہیں پلیٹلیٹس کم ہو جانے کی وجہ سے. تو یہ بڑا مائنر سے ڈفرنس ہوتا ہے تمام وائرل ڈیزیز میں. لیکن چونکہ ڈینگی یہاں کا اینڈیمک ہو چکا ہوا ہے تو ہم کنسیڈر کرتے ہیں فیور کی صورت میں پہلے سسپیکٹڈ ایز اے ڈینگی رادر دین کووڈ. لیکن اگر سمٹمس پرزسٹ کریں تو ہم کووڈ کا ٹیسٹ بھی کرواتے ہیں اور اسے ڈفرینشیٹ کرتے ہیں ڈینگی سے. صحیح. اب مجھے یہ بتائیے گا, جیسا کہ ہم نے بتا دیا کہ کیا کیا علامات ہو سکتی ہیں اور کس طرح سے ڈفرینٹ ہیں, کچھ اسپیسیفک علامات صرف ڈینگی میں ہی ہوتی ہیں؟ دیکھیں, اگر آپ کو بخار ہوا ہے تو سب سے پہلے آپ جب وزٹ کرتے ہیں 2 دن کے بخار کے ساتھ آپ وزٹ کر رہے ہیں ڈاکٹر کو, تو سب سے پہلے آپ کا CBC کرایا جاتا ہے. تو CBC میں ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ یہ پیشنٹ کو ہم لوگ سسپیکٹ کنسیڈر کریں یا نہ کریں اور پروبیبل کی طرف لے کے جائیں. اگر پلیٹلیٹس کم ہوتے ہیں اور آپ کے
TLC جو وائٹ بلڈ سیل کاؤنٹ ہے وہ بھی کم ہوتی ہے، تو ہم لوگ ڈینگی کی سسپیکشن میں چلے جاتے ہیں اور فردر اس کو PCR کے تھرو اور یا ELISA کے تھرو ڈفرینشیٹ کرتے ہیں۔ ادروائز سمٹمز کے اوپر بہت سی باریک لائن ہے جس کے اوپر اس کو ڈفرینشیٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ صحیح۔ تو اب احتیاط ہم نے کس طرح سے برتنی ہے؟ احتیاط جیسے کہ کمشنر صاحب نے بھی بتایا کہ احتیاط کے لیے ہم سب کو اپنی انڈیویجول ایفرٹس جو ہیں وہ لینی ہوں گی۔ صرف ہیلتھ ڈپارٹمنٹ یا گورنمنٹ کی ایفرٹ سے کبھی بھی ہم نہ پہلے کنٹرول کر پائیں اور نہ آگے فردر کنٹرول کر پائیں۔ پہلے بھی ہماری پاپولیشن جو عوام ہے وہ ہمارے ساتھ ایفرٹس کرتی ہے، ڈیفرنٹ اویئرنیس سیشنز میں بھی ہم ان کو گائیڈ کرتے ہیں اور وہ اپنے گھروں کو بھی چیک کرتے ہیں۔ سیم ہمیں اب ریکوائرڈ ہے، بلکہ اس سے زیادہ ریکوائرڈ ہوگا کیونکہ ہم لوگ کو ہماری کچھ اٹینشنز کووڈ کی طرف بھی ہیں، بہت زیادہ ہمارا سٹاف کووڈ کی طرف بھی متحرک ہوا ہے، تو اس لیے ہمیں دونوں کو اب سمجھ لیں کہ پہلے 50-50 تھا، وہ ہمیں عوام سے 60% ریکوائرڈ ہے۔ تو اس میں آپ نے اپنے گھر کا صفائی کا خیال رکھنا ہے، پانی کہیں نہیں لگنے دینا۔ ہمارے کچھ لاہور کے ایریاز ہیں جو پانی سٹوریج کرتے ہیں بیکاز واٹر سپلائی کا ایشو رہتا ہے، ان لوگوں کو اسپیشلی اپنے وہ کنٹینرز کو دیکھنا ہے کہ اندر لاروا پروڈکشن تو نہیں ہے۔ اگر کنٹینر میں پانی سٹور کیا ہے تو اس کے اوپر کوئی ڈھکن یا کوئی کم از کم ایٹ لیسٹ کوئی کپڑا باندھ دیں تاکہ وہ پانی کے اندر لاروا پروڈکشن نہ ہو۔ دوسرا، چھتوں کو اسپیشلی بارش کا سیزن ہے، پری مونسون ہے اور ابھی بارشوں کے بعد چھتوں میں پانی کھڑا ہو جاتا ہے، اس کو اسپیشلی دیکھنا ہے۔ اگر اس کی افزائش ابھی روک لیں گے تو مونسون میں کم ہمارے پاس اس کے چانسز ہوں گے کہ ڈینگی کی وہ وبا پھیلے گی۔ 2019 میں جیسے آپ کو پتہ ہے کافی بارشیں ہوئی، اس کے بعد ایک دم سے ہی راولپنڈی میں پرابلم بنا اور پھر اس کی وجہ سے لاہور میں بھی امپیکٹ آیا۔ تو اگر خدا نہ خواستہ کووڈ کے ساتھ ہمارے پاس یہ سچویشن کریٹ ہوتی ہے جو ڈینگی کی ہے تو اٹ ول بی اے ڈیزاسٹر فار اس۔ بالکل آپ نے صحیح کہا، تو صورتحال جو ہے مزید بگڑ سکتی ہے۔ اب ڈینگی مریضوں کا علاج معالجہ کس طرح سے ممکن ہے؟ کیا کیا میڈیسن جو ہیں وہ ڈینگی کے مریضوں کو دی جاتی ہیں؟ سٹیج اس کی کون کون سی ہوتی ہے؟ دیکھیں، پہلے تو ہے یہ کہ ہم لوگوں کی کوشش ہونی چاہیے کہ ڈینگی ہو ہی نہ ہمیں، وہ ہم اپنی صفائی ستھرائی پانی نہ لگنے سے، لیکن ان کیس اگر ڈینگی ہو جاتا ہے تو اس میں گھبرانے والی بات آپ کو نہیں ہے۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہمیشہ سے ہی متحرک رہا ہے ان دی فارم آف کہ ہر جگہ پہ ہر ہاسپٹل میں ہم نے HDU یونٹس بنائے ہیں، ہائی ڈیپینڈنسی یونٹس بنائے ہیں، ICUs بنائے ہیں ڈینگی کے لیے، تو اس وجہ سے آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس میں سمپل ہے، پہلے کہ اگر آپ کو فیور ہے تو پیناڈول چلتی ہے اور سمٹومیٹک ٹریٹمنٹ ہے، اگر کوئی وامٹ ہے تو اس کے مطابق آپ کو کوئی الٹی کی دوائی دے دی جاتی ہے، لے لی جاتی ہے۔ اگر ان کیس لیکنگ فیس میں پیشنٹ آ جاتا ہے یا ہیمریجک فیس میں چلا جاتا ہے جس میں آپ کا ڈی ہائیڈریشن ڈیولپ ہو جاتی ہے، پیشنٹ کو غنودگی چھانی شروع ہو جاتی ہے، اس کیس میں ہاسپٹلائزیشن کرنے کی ضرورت ہے، جو کہ فری آف کاسٹ آپ کو پتہ آلریڈی گورنمنٹ آف پنجاب چل رہی ہے اور وہ مزید آگے وہاں پہ اس کی وہاں پہ کیئر کی جاتی ہے ایکچولی۔ صحیح۔ اور ڈینگی کے مریضوں کا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ زیادہ سنجیدہ صورتحال ہو تو ناک منہ یا کسی بھی حصے سے بلیڈنگ ہونا شروع ہو جائے۔ وہ ہمارے پاس ہیمریجک شاک میں پیشنٹ کو ڈیفینیٹلی میں نے بتایا کہ پلیٹلیٹس کم ہو جانے کی صورت میں لیکنگ فیس میں پیشنٹ چلا جاتا ہے، جس میں کہیں باڈی کے پیٹ کے اندر پانی بھی چلا جاتا ہے، پھیپھڑوں کے اندر پانی بھی ہو جاتا ہے، اور زیادہ پلیٹلیٹس کم ہونے کی 20,000 40,000 سے نیچے اگر آ جائیں تو بلیڈنگ بھی سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ بلیڈنگ کسی بھی ایریا سے سسپیکٹڈ جہاں پہ پرون ہے، دانتوں کے اندر سے، گمز کے اندر سے، ناک کے اندر سے بلیڈنگ سٹارٹ ہو سکتی ہے اس کو۔ صحیح۔ اب احتیاط بھی ہم نے ڈسکس کر لی، طریقہ علاج بھی بتا لیا ہے۔ میں چاہوں گی کہ آپ جاتے جاتے میسج صرف یہ دے دیں کہ اگر کوئی علامات ہیں تو فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کرنے سے آپ کس حد تک اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ نارملی ہم یہ دیکھتے ہیں نا کہ اگر آپ کو بخار ہے تو آپ گھر میں میڈیسن لے رہے ہیں، اور پھر کووڈ کا خوف اس قدر لوگوں کے اندر بڑھ چکا ہے کہ لوگ گریز کرتے ہیں کہ ہسپتالوں کا رخ نہ ہی کرنا پڑے، آپ سیلف میڈیکیشن پر ہی رہتے ہیں۔ جی، اس میں ایسے کہ اگر علامات ہیں تو آپ اگر ڈاکٹر کو وزٹ کر رہے ہیں تو آپ CBC ٹیسٹ اپنا ضرور کروائیں تاکہ اس سے آگے چلا جا سکے۔ اگر آپ CBC ٹیسٹ سے آگے نہیں جاتے، جو گورنمنٹ آف پنجاب فری کر رہی ہے، ہاسپٹل میں فری ہو رہا ہے ایٹ لیسٹ، اس کے جو باقی پرائیویٹ سیکٹر میں بھی اس کے ریٹ مقرر کر دیے جاتے ہیں، جیسے کہ لاسٹ ایئر اور اس سے پہلے بھی 90 روپیز میں وہ بڑا منیمم سا ایک ہم نے ریٹ رکھا ہوا ہے، تو وہ لازمی کروا لیا کریں تاکہ ہم آپ کو سکرین کر سکیں کہ کون سے لوگ ڈینگی کی طرف جا رہے ہیں، کون سے لوگ اگر کووڈ کی طرف جا رہے ہیں، تو ایک ڈفرینشیشن کریٹ ہو جاتی ہے لیول آف CBC۔ یہ مست کرائیں اور خود سے جو میڈیکیشن ہے وہ نہ کریں، ڈاکٹر سے رجوع کریں، پراپر ڈاکٹر سے، تاکہ جو آپ کو
एक्चुअल बीमारी है उसके मुताबिक मेडिसिन उसका दी पता जाए। चले और वक्त आपका इलाज भी शुरू हो ताकि मर्ज़ पर काबू पाया जाए। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़िन, एहतियात ही दोनों चीज़ों में है। अगर हम कोविड की बात कर रहे हैं, अगर हम डेंगू की बात कर रहे हैं अपने घर में, क्योंकि सीज़न ये पीक का है, कहीं पर भी साफ़ पानी जमा ना होने दें। अगर आप एयर कंडीशनर इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर वाटर कूलर का इस्तेमाल घर में कर रहे हैं तो कोशिश ये कीजिए कि साफ़ पानी कहीं पर भी इकट्ठा ना हो, क्योंकि ये जो मच्छर है ये स्पेसिफिकली साफ़ पानी में ही जन्म लेता है और आपको पता भी नहीं चलता। सिर्फ़ और सिर्फ आपने थोड़ा सा ये करना है कि इस चीज़ का ख्याल रखना है कि घर के वाटर कूलर या साइड्स पे कहीं पर साफ़ पानी इकट्ठा ना हो, गमलों वगैरह में ना हो, ताकि आप जो है इस मच्छर की अफजाइश को रोक सकें और अपने आप को महफूज भी बना सकें। फ़िलहाल ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद, और प्रोग्राम के इस हिस्से में हम शामिल करने वाले हैं सेगमेंट्स, और सेगमेंट्स में सबसे पहले क्या शामिल करेंगे, हम आपको बताएंगे मार्केट की सूरत हाल, सब्जियां किस कीमत पर मिल रही हैं। शामिल करते हैं अपना सेगमेंट्स आज के भाव। जी तो फारान हमारे साथ मौजूद है, सब्जियों की कीमतें वो हमें बताएंगे। ओवर टू यू। जी बिल्कुल, आज जो मार्केट कमेटी की जानिब से रेट जारी की गई है उसके मुताबिक आलू नया जो है वो कम से कम 43 रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा 46 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त किया जाएगा। इसी तरह आलू नया दर्जा दोम कम से कम 37 और ज़्यादा से ज़्यादा 39 रुपये में फ़रोख्त होगा। आलू सफ़ेद कम से कम 24 और ज़्यादा से ज़्यादा 26 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त किया जाएगा। प्याज दर्जा अव्वल कम से कम 23 और ज़्यादा से ज़्यादा 25 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त होगी। जो प्याज दर्जा दोम में कम से कम 19 और ज़्यादा से ज़्यादा 21 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त की जाएगी। प्याज दर्जा सोम कम से कम 15 और ज़्यादा से ज़्यादा 70 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त होगी। टमाटर दर्जा अव्वल कम से कम 19 और ज़्यादा से ज़्यादा 21 रुपये में फ़रोख्त किया जाएगा। टमाटर दर्जा दोम कम से कम 15 और ज़्यादा से ज़्यादा 70 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त होगी। टमाटर दर्जा दोम कम से कम 11 और ज़्यादा से ज़्यादा 13 रुपये में फ़रोख्त किया जाएगा। लहसुन देसी कम से कम इसका जो आज रेट है वो 117 और ज़्यादा से ज़्यादा 122 रुपये फ़ी किलो में आज ये फ़रोख्त किया जा सकता है। लहसुन अरनाई कम से कम 125 और ज़्यादा से ज़्यादा 130 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त किया जा सकता है। इसी तरह जो अदरक चाइना है वो कम से कम 310 और ज़्यादा से ज़्यादा 320 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त किया जा सकती है। इसी तरह खीरा देसी कम से कम 42 और ज़्यादा से ज़्यादा 44 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त किया जा सकता है। खीरा फार्मी भी जो कम से कम रेट 42 है और ज़्यादा से ज़्यादा 44 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त होगा। लसूड़े कम से कम 45 रुपये, ज़्यादा से ज़्यादा 47 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त होंगे। करेले का कम से कम आज रेट 67 रुपये और ज़्यादा से ज़्यादा 70 रुपये फ़ी किलो है। पालक फार्मी कम से कम रेट इसका 32 और ज़्यादा से ज़्यादा 34 रुपये है। आम कच्चा कम से कम रेट 35 और ज़्यादा से ज़्यादा 37 रुपये है। मेथी का आज कम से कम रेट मार्केट कमेटी की जानिब से जारी किया गया है वो 115 और ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है जी, थैंक यू सो मच। हमारे साथ फारान मौजूद थे, सब्जियों की कीमतें बताई। मीट रेट्स क्या हैं वो मैं आपको बता देती हूँ जी। ज़ैनत शॉप के रेट हैं, अगर आप जा रहे हैं तो यहाँ से आपको बीफ पर केजी मिलेगा 590 रुपये किलो में, और इसी तरह बीफ मिन्स आपको मिलेगा यहाँ से पर केजी 760 रुपीज़। मटन पर केजी आपको मिलेगा जी 1580 रुपये में। मटन मिन्स आप खरीद सकते हैं 1650 रुपये में। और चिकन के रेट हैं गवर्नमेंट रेट, जिसको सरकारी रेट कहा जाता है। जिंदा मुर्गी मार्केट में अवेलेबल है 223 रुपये में 223, और इसका बना हुआ गोश्त 323 रुपये में आप खरीद सकते हैं। आप शामिल कर लेते हैं एग रेट। सबसे पहले है जी रिटेल प्राइस। रिटेल के प्राइस के मुताबिक अंडों की खरीदारी आप कर सकते हैं 149 रुपये दर्जन में। होलसेल से अगर आप खरीदारी करेंगे 2 रुपये बचा सकते हैं। 147 रुपीज़ में आप अंडों की खरीदारी कर सकते हैं। गोर में भी अगर आप जा रहे हैं 148 रुपीज़, 148 रुपये दर्जन में यहाँ से आप अंडों की खरीदारी कर सकते हैं जी। और अब शामिल करते हैं अगला सेगमेंट, जान लेते हैं माल का हाल। करेंसी रेट्स क्या हैं आपको दिखाते हैं।
जी, तो करेंसी रेट्स आपने जान लिए। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे पास एक अहम खबर है, अपडेट आप तक पहुंचाएंगे। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का दौरा अमरीका, अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया और पंजाब को सिस्टर स्टेट करार देने का फैसला किया गया है। चौधरी मोहम्मद सरवर की मौजूदगी में मज़कूरा बिल भी पेश किया गया। तमाम पार्लिमानी लीडर्स ने पंजाब और कैलिफोर्निया को सिस्टर रियासत करार देने के बिल की हिमायत कर दी। कैलिफोर्निया का पंजाब में सेहत और तालीम समेत दीगर शोबों में इस्लाहात के लिए ताउन का भी ऐलान। गवर्नर पंजाब ने अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया और पंजाब को सिस्टर सिटी करार देने के फैसले को सराहा। We welcome Governor of Punjab, Chaudhry Mohammed Sarwar, the Consul General to Pakistan in Los Angeles, Abdul Jawad. Thank you, Mr. Speaker. I will take a moment to also recognize Dr. Asif Mahmood, who is the bridge between Punjab and California. We thank you for your guidance and leadership, and we want to welcome you as our leader has indicated. We are honored to have you here in the state of California, as well as the California State Assembly. There are no shortages of challenges that we have to address together, and dealing with those becomes all the community working together. It's my hope that in the coming months we will bring forward a resolution calling for the cultural exchange between इसी के साथ ही प्रोग्राम से अब तक के लिए इतना ही। इंशाल्लाह कल सेम टाइम पर आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।